فار لائف. 400 کی ابھرتی مصورہ فارس رفیع کینوس پر پاک فوج کی خدمت کی خواہش مند ہے. آرمی چیف سے ایویشن آرٹسٹ بننے میں تعاون کی درخواست کر دی. 400 سے دیکھیے یہ خصوصی رپورٹ. پانیوں کی سرزمین 400 میں دریائے خیالی کے کنارے بسنے والی فائن آرٹس کی طالبہ فارس رفیق اپنی پینٹنگ میں قدرتی حسن و جمال کے ساتھ ساتھ پختون ثقافت کی بھرپور منظر کشی کرتی نظر آ رہی ہے. فارس رفیق کے فن پاروں سے سماجی معاشرتی اور روایتی بندنوں میں بندی خواتین کے رہن سہن کے انداز اور جذبات کو خوب پرکھا جا سکتا ہے. فارس رفیق اپنی صلاحیتوں کے ذریعے پاک فوج کی خدمت کی خواہش مند ہے اور اپنا مدعا بیان کرنے کے لیے تصویروں کا سہارا بھی لے رہی ہے. پینٹنگ کے ذریعے میں بچپن سے جہاز بناتی تھی. پاکستان آرمی سے ریلیٹڈ جو بھی چیز مجھے ملتی تھی میں بناتی تھی, کیونکہ میرا وش ہے اور ڈریم بھی تھا کہ میں آگے فیوچر میں اسی کے ذریعے پاکستان آرمی ایئر فورس میں جا سکوں. فائن آرٹ کی طالبہ فارس رفیق کہتی ہے موقع مل گیا تو کینوس پر پاک فوج اور ملک کا نام روشن کرے گی. ساتھی رپورٹر جہانگیر خان اور کیمرہ مین تنویر اقبال کے ساتھ علی اکبر خان, ڈان نیوز, 400. اور ابھی آپ کو عام خبر دیں.